अस्सलाम वालेकुम बुजुर्गों, दोस्तों और साथी नाज़रीन। इस हफ्ते के फ़िक्र नज़र प्रोग्राम में आपका इस्तकबाल है। जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि हर टीवी चैनल पे सिर्फ अफ़गानिस्तान की बात चल रही है, तो मैं अपनी बात को अफ़गानिस्तान से ही शुरू करके फिर आगे बात को लेके जाऊंगा। इस हफ्ते आप देखिए कि अफ़गानिस्तान का जिस हिसाब से बात हो रही है उसमें ऐसा लग रहा है कि जब बच्चे को आप स्कूल में एडमिशन दिलाते हैं तो पहला सबक जो बच्चे को पढ़ाया जाता है वो ए फॉर एप्पल पढ़ाया जाता है। जब बच्चा अगर कोई उर्दू मदारिस में या उर्दू स्कूल में दाखिल होता है तो उसे ए फॉर, अगर मदरसे में जाता है तो ए फॉर अलिफ से अल्लाह पढ़ाया जाता है, और उर्दू स्कूल में गया तो अलिफ से अल्लाह या अलिफ से अनार सिखाया जाता है। हर भक्त और भक्त के जो चैनल्स हैं उसमें ऐसा लग रहा है कि ए फॉर अफ़गानिस्तान है, और अब बी से बदरी फ़ौज भी आ गई है। अफ़गानिस्तान तालिबान का या अफ़गानिस्तान के शहर काबुल और पंजशेर पर कब्ज़ा ऐसा चला कि हर कोई टीवी पे यही बताने की कोशिश कर रहा था कि अफ़गानिस्तान में अब तालिबान का कब्ज़ा आ गया है, और वो लोग बग़ैर किसी मज़ाहमत के काबुल पर और पंजशेर पे भी कब्ज़ा कर लिए हैं। अब आहिस्ता आहिस्ता वाया पाकिस्तान शायद इंडिया के तरफ इनका आना तय है। बहरहाल एक किस्म की दहशत फैलाने की कोशिश हो रही थी, जिस तरह की दहशत हिंदुस्तान के मुसलमानों पे फैलाई जा रही थी कि यहाँ पे चाहे वो CAA के नाम पे, NRC के नाम पे, लेकिन अब अफ़गानिस्तान और तालिबान ऐसा लग रहा है कि बहरहाल हर एतबार से भक्तों को डराने की कोशिश करने की बात हो रही है। लेकिन अफ़गानिस्तान में जो तालिबान की हुकूमत आई है उसमें कई ऐसे चेहरे हैं। हद तो यह है कि प्राइम मिनिस्टर भी, अफ़गानिस्तान के नए प्राइम मिनिस्टर जो बने हैं, टेरर की वांटेड लिस्ट में या टेररिस्ट की जो वांटेड लिस्ट है अमेरिका की, उसमें उनका अहम रोल है। प्राइम मिनिस्टर है या मिनिस्टर फॉर इंटीरियर भी है। वहाँ के मोदी और वहाँ के अमित शाह समझिए आप, ये दोनों का टेररिस्टों की लिस्ट में नाम है, अमेरिका के वांटेड टेररिस्ट में। खैर, अभी फ़िलवक़्त हम परेशान ये है कि बात करना है तो किससे बात करना है, करना भी है या नहीं करना है। अगरचे कि एक दौर की बातचीत हो गई है, लेकिन फिर भी अभी ये परेशान है कि हम कैसा बात करेंगे, इसलिए कि आप दाखिली एतबार से मुसलमानों को यहाँ पे खौफज़दा करने की कोशिश कर रहे हैं। हिंदुत्व एजेंडे पे अमल करके मुसलमानों को डराने की एक कोशिश हो रही है, चाहे वो टोपी के नाम पे हो, खाने के नाम पे हो, या CAA NRC को लेकर हो। आप जिस किस्म की यहाँ पे टेरर फैलाए थे हिंदुस्तान में, अब परेशान ये है कि हम अब तक हिंदू हिंदू या हिंदू राष्ट्र या हिंदुत्व की बात करने वाले अब जाके अफ़गानिस्तान के टेररिस्टों से कैसा बात करेंगे, या अफ़गान हुकूमत में शामिल जो टेररिस्ट लोग हैं उनसे अब कैसा बात करेंगे, यही सोच के परेशान हैं। लेकिन वक्त बदलता है, हालात बदलते हैं। अगर उसी को भी देखेंगे तो अमेरिका ने वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी को भी 2002 के बाद से अमेरिका का वीज़ा नहीं दिया था। वक्त और हालात बदले, चीफ मिनिस्टर से प्राइम मिनिस्टर बनने के बाद मोदी अमेरिका तो क्या पूरी दुनिया के, तकरीबन पूरी दुनिया का दौरा करके आ गए, और इत्तेफाक की बात ऐसी हुई कि वो जहाँ जहाँ गए और जिन जिन कायदीन के साथ बगलगैर हुए उन सब की हुकूमत चले गई। वो लोग अभी भी हुकूमत से दूर है। तो अब ऐसा लग रहा है कि ये फ़िलवक़्त जो शशोपंच है हिंदुस्तानी हुकूमत का, वो किस तरह ख़त्म होगा या किस जानिब हिंदुस्तान को आगे बढ़ना है, इसको लेकर काफ़ी हद तक परेशान है। चाइना एक हिसाब से अपनी कोशिश में लगा हुआ है, चाहे वो श्रीलंका में हो या मालदीव में हो या अब अफ़गानिस्तान में भी, वो एक अच्छी तरक्की की या नए वसाइल को नए बिज़नेस के तौर पे वो आँख अफ़गानिस्तान की तरफ करा हुआ है। और रशिया भी कोई पीछे नहीं है, रशिया भी अपनी जगह पूरी कोशिश में लगा है कि वो किस तरह अफ़गानिस्तान में दोबारा कुछ न कुछ अफ़गानिस्तान की तामीर नौ में या तालिबान के साथ ताल्लुक़ात को बहाल करके अपने आप को फिर वहाँ पे उनमें हिस्सेदारी बनने की एक कोशिश में लगा हुआ है। खैर, एक ही बात थी, ए के बाद अगर हम बी में जाएंगे तो फ़िलवक़्त हिंदुस्तान को और एक परेशानी आ गई है। अफ़गानिस्तान से तो थी परेशानी, अब बी की बात जब आएंगी तो बी में अफ़गानिस्तान की जो एलीट फोर्स है, कमांड फोर्स है, जिसे बदरी का नाम दिया गया है। बदरी का नाम इसलिए दिया गया है कि जंग बदर के बाद जो 313 लोग मुशरिकीन को या मुनकिरीन को जो शिकस्त फास्ट दिए थे, उनके नाम से ये बदरी फ़ौज अफ़गानिस्तान में है। और ये सिर्फ 313 नहीं है, अलबत्ता हज़ारों की तादाद में ये लोग हैं। अगरचे कि ये भी कहा जा रहा है कि ये जो बदरी फ़ौज है
وہ اتنی ویل ٹرینڈ نہیں ہیں جتنا کہ ہندوستان کے، امریکہ کے یا دیگر ممالک کے جو فوجی ہوتے ہیں ان کے کمپیریزن میں، یا ان سے اگر ہم مقابلہ کر کے دیکھیں گے تو یہ ان سے کمتر ہے. لیکن پھر بھی لوگ پریشان ہیں. کیوں پریشان ہیں؟ کیونکہ امریکہ جس رفتار سے افغانستان سے چھوڑ کے گیا ہے، افغانستان چھوڑ کے جانے کے بعد جو اسپیشل گفٹ طالبان کے حوالے کیا ہے، جس میں ہمویز ہیں، ملٹری پلینز ہیں، بندوقیں ہیں، اسلحہ گولہ بارود ہے. البتہ افغانستان کے پاس جو کلشنکوف، رشین کلشنکوف تھی، وہ چلے گئی ہے. اس کی جگہ پہ امریکہ کی بنی ہوئی M4 اور ایڈوانسڈ گن سائٹس ہیں، نائٹ گاگلز ہیں اور ایسے کئی ہتھیار ہیں. لیکن سب سے بڑا کوشچن مارک یہ ہے کہ یہ سب چیزیں تو ہیں، لیکن بندوق کے لیے کارتوس کی ضرورت پڑتی ہے. وہ ایک بار ختم ہو گئے تو طالبان کہاں سے لائے گا؟ یا پلین جو ہیلی کاپٹر ہے، پلین ہیں جو چھوڑ کے گئے ہیں، وہ اگر خراب ہو جاتے ہیں تو کیا طالبان اسے درست کر سکتا ہے؟ یہ سب خدشات اپنی جگہ ہیں. لیکن پھر بھی ہندوستان اتنا پریشان ہے کہ وہ کس حد تک یا کس اعتبار سے افغانستان کا خوف ہندوستان میں پھیلا کے رکھا ہے، تاکہ شاید اتر پردیش کے الیکشن پہ نظر ہے، اسی لیے افغانستان طالبان کے اوپر یہ بات ہو رہی ہے. جو دہشت بتائی جا رہی ہے اس میں ایسا لگ رہا ہے کہ فی الوقت پاکستان اور مسلمان کو چھوڑ کر افغانستان اور طالبان بہت زیادہ ایک ٹرمپ کے پتے کی طرح ہے، جو BJP کو UP میں فی الوقت کامیابی دلا سکتا ہے. اگرچہ کہ بیٹی بچاؤ بیٹی پڑھاؤ کا نعرہ دینے والی حکومت ہے، لیکن ابھی گزشتہ ہفتے جو یتی نرسنگانن نے خواتین خاص طور پہ سیاست میں جو داخلہ لیتے ہیں، خود BJP کی لیڈرز کے اوپر بھی انہوں نے کہا کہ انہیں جو تقابل کیا ہے وہ رکھیل سے تقابل کیا ہے. تو ایسی اگر سوچ رکھنے والے، کل تک کے لیے نرسنگانن ایک پوسٹر بوائے تھے جب وہ زہر اگلا کرتے تھے، لیکن اب آہستہ آہستہ ان سے دوری اختیار کی جا رہی ہے. اس کے علاوہ بھی جو بوکھلاہٹ ہے، ایک یتی نرسنگانن کی ایک بوکھلاہٹ اگر ایک جگہ ہے تو دوسری بوکھلاہٹ 5 جنیا جو RSS کا ویکلی اخبار نکلتا ہے، اس میں انفوسس کو لے کر شدید تنقید کا نشانہ بنایا گیا ہے. اس لیے بنایا گیا ہے، ان کا کہنا یہ ہے کہ اب تک تو یہ تھا کہ امیزون اور مونسانٹو کے اوپر 5 جنیا ہو، یا BJP کا جو کسان مورچہ ہے، یا جو سودیشی موومنٹ چلانے والے ہیں، وہ لوگ اعتراض کرتے تھے. لیکن پہلی بار ایسا لگ رہا ہے کہ ہندوستانی کمپنیز پر بھی BJP کی جانب سے ایک اعتراضات شروع ہو گئے ہیں. انفوسس کے لے کر جہاں تک بات ہے، IT کی بات جہاں تک آئی تھی، انکم ٹیکس کا جو ویب سائٹ ہے یا جو سرور ہے اس کے مینٹیننس کی بات ہے، تو انفوسس اس کا مینٹیننس کرتا ہے. اس میں ابھی جو خامیاں ہیں اسے دور کرنے میں ٹائم لگ رہا ہے. تو اس میں 5 جنیا میں یہ کہا گیا ہے کہ آپ کی تساہلی کی وجہ سے، انفوسس کی تساہلی کی وجہ سے جو ٹیکس کلیکشن میں رکاوٹ ہو رہی ہے انڈیا کے، وہ ہندوستان کو بہت بڑا نقصان ہو رہا ہے. تو اس کے اوپر انہوں نے انفوسس کو نشانہ بنایا ہے. جبکہ اگر دیکھیں گے تو انڈیا کے جو کامرس منسٹر ہے، انہوں نے یہ کہا کہ ٹاٹا جو اتنا بڑا گروپ ہے، ٹاٹا کے گروپ کے اوپر بھی انہوں نے الزام لگایا ہے کہ ٹاٹا بھی ای کامرس کے ٹیکس سٹرکچر میں جو تبدیلی کے لیے ٹاٹا کوشش کر رہا تھا، اس کے اوپر بھی یہ لوگ اپنی کوشش جو الزامات لگائے ہیں یہ 2 کارپوریٹس کے اوپر. میں سمجھتا ہوں کہ یہ ہندوستان کی جو پرو انڈسٹریل پالیسی تھی، سوٹ بوٹ کی سرکار BJP کو کہا گیا تھا، لیکن ایسا لگ رہا ہے کہ سوٹ بوٹ کی سرکار صرف امبانی اور اڈانی کے لیے ہے، باقی سب کارپوریٹس ان کے لیے کوئی معنی رکھنے والے نہیں ہیں. اگرچہ کہ کسانوں کا احتجاج دلی کے پاس چل رہا ہے، اتر پردیش میں چل رہا ہے، لیکن کسانوں کے تعلق سے کوئی نرم گوشہ نہیں ہے حکومت کے پاس بات چیت کرنے کا. لیکن جہاں تک بات آتی ہے ایگریکلچر پروڈیوس کی، تو انڈونیشیا سے منگا کر مشروم کھانے والے صاحب اپنے چہرے کی رنگت کے لیے یا اپنی خوبصورتی کے نکھار کے لیے کافی حد تک کوشش کر رہے ہیں. لیکن ایسا لگ رہا ہے کہ کہیں نہ کہیں کچھ ایسا پرابلم ہو رہا ہے جہاں پہ ہندوستان کی سرکار کو لے کے، چاہے وہ افغانستان کا معاملہ ہو یا کسانوں کا معاملہ ہو، یہاں پہ کوئی راستہ سمجھ میں نہیں آ رہا ہے. تو وہ کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی کو کاٹنے میں لگے ہوئے جٹے ہوئے ہیں.
ایک اور بات تلنگانہ کی اگر ہم بات کریں گے تو تلنگانہ میں ایک نئی چیز شروع ہوئی ہے. توپران جو حیدرآباد سے 30 کلومیٹر کے دوری پہ مقام واقع ہے, وہاں پہ مارواڑی ہٹاؤ توپران بچاؤ کا ایک اندولن شروع ہوا ہے یا پروگرام شروع ہوا ہے. اس میں کافی حد تک لوگ یہ مارواڑی طبقے سے پریشان ہونے کی وجہ سے وہاں پہ یہ ایک نعرہ دیے ہیں. تو مارواڑی طبقے نے ایک کوشش کی ہے کہ اپنے خلاف جو ہیٹ سپیچ ہو رہی ہے یا ہیٹ کیمپین ہو رہا ہے, یقیناً لوگ مارواڑی سیٹ کے نام سے جو جانے جاتے تھے اس سے لوگ پریشان ہو کر یہ نعرہ دیے تھے, لیکن نفرت انگیز جو کیمپین شروع ہوئی توپران کے پاس اسے روکنے کے لیے پوری مارواڑی برادری ایک جگہ آ کے کوشش ہو رہی ہے. روکنے کے لیے کافی پہل شروع کر دیے ہیں. ہوم منسٹر محمود علی سے بھی ایک وفد جا کے ملا تھا کہ ان کے خلاف ہونے والے نفرت انگیز پروگرام کو روکا جائے. ایسے میں سمجھتا ہوں کہ جو مخالف مسلم, چاہے وہ موب لنچنگ کا معاملہ ہو یا کوئی اور طریقے سے ہمارے خلاف جو کام ہو رہے ہیں, اس کے لیے بھی ہمیں بھی ایک کوشش کرنی چاہیے. لیکن میں یہ کہوں گا کہ صرف مسلمانوں کی کوشش سے ہمیں حاصل ہونے والا زیادہ نہیں رہے گا, کیونکہ فوراً جہاں پہ ہم آگے بڑھتے ہیں وہاں پہ ہندو مسلم کر دیا جاتا ہے. تو اسے جو دلتوں کے ساتھ جو ظلم زیادتی ہو رہی ہے اس کو, اور مسلمانوں کے ساتھ جو ظلم زیادتی ہو رہی ہے, یہ دونوں کو اگر ہم ملا کے آگے بڑھتے ہیں تو میں سمجھتا ہوں کہ کچھ نہ کچھ اچھی پہل کے طور پہ, شاید تلنگانہ سے ہی کیوں نہ ہو, اگر یہاں سے ہی ہم ایک پیغام دیتے ہیں پورے ہندوستان کو کہ دلتوں پہ اور مسلمانوں پہ جو ظلم و زیادتی ہو رہی ہے وہ بند کرنا چاہیے, تو میں سمجھتا ہوں کہ اس کے کافی دوررس نتائج ہمیں ملنے آ جائیں گے اور بہت جلدی ملنے شروع ہو جائیں گے. ان چند باتوں کے ساتھ یہاں پہ اپنے پروگرام کو ختم کرتا ہوں. انشاءاللہ تعالی آئندہ ہفتے پھر ملاقات ہوگی, پھر بات ہوگی. شکریہ, خدا حافظ.